औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पर ये रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू, हमारे चैनल को सब्सक्राइब, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शोरतों से बचाए, सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दी। आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ तो जी कोई ऐसा गलत टाइटल नहीं लगाया, इंशाअल्लाह ताला वो सच्ची बातें पे चाहे जो वीडियो आएगी ना उस पर आपको उसका जवाब मिल जाएगा। तो फिर इतना जब आप मोहब्बतें करते हैं ना किसी से तो फिर सही आपको अगले भी रखते हैं ना। जिस जगह पे अली वीर ने फिर उस दिन परसों वाली वीडियो पे भी रखा है जो ऑडियंस है उस्मान की और महविश की, और जिस दिन वो बोल रहा था अली वीर, जिस दिन वो बार बार कह रहा था मैं इस गलों नहीं जानता, फिर भौंकदियाँ ने आके 3 से 4 बार अली वीर ने कहा फिर भौंकदे ने कि उनके व्यूज़ चुरान आ गया, उनके व्यूज़ लैन आ गया। फिर आप लोगों ना को जब इस तरह की आके बातें सुनाते हैं ना फिर आप लोगों को ज़्यादा अच्छा लगता है और समझ आती है, क्योंकि आप लोगों को जो बुरा लग रहा होता है आप लोग कमेंट करते हैं, जो हमें जो चीज़ नज़र आ रही होती है हम उस पर एक वीडियोज़ बनाते हैं। तो बाकी जी आज फ़ियाज़ भी काफ़ी बोला है, फ़ियाज़ ने भी कहा तो जी वाकई इनकी लड़ाई हो चुकी हुई है, क्योंकि आसिया ने बिल्कुल इन लोगों के घरों में आना जाना तर्क कर दिया है। मैंने जहाँ वीडियो देखी है, सुबह भी वीडियो मैंने देखी, उनकी अकेले थे मियाँ बीवी और उनके बच्चे थे, जहाँ हमने देखा कि बर्गर मंगवाए हैं। जहाँ कह रही है आसिया के समोसे खाने को मेरा इतना दिल कर रहा था, तो पंजाबी वीर कह रहा है कि मैं गया था लेकिन ना 12 बजे से पहले पहले ना समोसे ख़त्म हो गए थे, तो फिर वो बर्गर लेके आया। माशाल्लाह सब बच्चों के लिए एक एक अलग अलग बर्गर, कितने वो उनके 4 बच्चे और 2 जी मुझे लगता है, हाँ 6 बर्गर वो लेके आया। जहाँ मैं सोच रही थी वहाँ भी चटियाँ निकाल के ना आसिया ना दोनों बच्चों को एक एक पीस पकड़ा रही थी। मैं हैरान, मैंने कहा माशाल्लाह अगर 6-7 बर्गर आए ना तो बच्चों को भी आराम से एक एक पकड़ा दो, शौक़ से खाने वाले, और ख़ुद भी एक एक प्लेट में रखो और साथ में थोड़ी थोड़ी चटनी डाल के दे दो। वो एक ही 2 छन्नियों में निकाला तो सारे बच्चे, मुइज़ भी उसी में लगा के खा रहा है, छोटी बच्ची भी और ख़ुद भी। ये चीज़ें हम नोट करते हैं। बाकी जी हमें कोई ज़रूरत नहीं किसी के नवाले गिनने की या करने की, या कोई उल्टे हाथ से खाता है ना तो इनके अपने घर वाले जो ब्लॉगिंग कर रहे होते हैं ना उनको रोकना चाहिए कि ये अमल गलत है। तो हम एज ए मुसलमान हमें पता है कि सीधे हाथ से खाया जाता है और अल्लाह ताला बरकत भी डालता है। आपको पता है ना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के बगैर जब खाते हैं तो हमारे खाने में बरकत भी नहीं होती। ये चीज़ें हम खुद अपने बच्चों को भी बताते हैं और ख़ुद भी इस चीज़ पे अमल करते हैं। तो ये जो भी इनका वीडियो बना रहा होता है ना, जिसको भी देख ले व्लॉगिंग के नशे में ना ये लोग उल्टे हाथ से खा रहे होते हैं और सीधे हाथ से ये कैमरा पकड़ के तो खड़े होते हैं। किसी को भी देख लें आप, ये सारी बात होती है। बाकी आप लोग चाहते हैं कि ना हम व्लॉगिंग में रहें और ना ही रिएक्शन में रहें, तो हाँ हमारा हुक्का पानी बंद करो आप लोग, और जो जो आपके व्लॉगिंग पसंदीदा चैनल है ना सारे डॉलर इकट्ठे करो तो उनके जाके झोलियों में डाल दो। ऐसा नहीं होता, ये प्लेटफॉर्म किसी के बाप का भी नहीं है। हर इंसान यहाँ अपनी कोई व्लॉगिंग कर सकता है, कोई रिएक्शन जो भी है किसी की मर्ज़ी है, कोई अपना जिस तरह का भी चैनल चला सकता है। बाकी आपको हम नहीं अच्छे लगते, आप हमें कहते हो, जो चीज़ें हमें नहीं अच्छी लग रही होती हम उस पर वीडियो बनाते हैं। तो आज फिर दोपहर को भी उनमियाँ फिर वो चारा काटने जहाँ गए हैं, जहाँ वो बता रहे हैं कि जी बकरियाँ जंतर को तो पसंद कर दिया ने। वो जो घास आजकल हो रही है ना बारिशों की वजह से, तो थोड़ा देखना भी चाहिए, इसमें कीड़े पतंगे होते हैं जिस तरह सांप वगैरह या बिच्छू या इस तरह की चीज़ें ना, तो बस अल्लाह पाक के आसरे होते हैं। या जानवर बेचारे, हम जो समझदार हैं हम तो देख लेते हैं ना। तो फिर उस पर वहाँ भी उन्होंने मियाँ बीवी ने व्लॉगिंग की है। फिर वो दोपहर का जो खाना शाना वो मुझे लगता है बना रहे, सुबह भी उन्होंने, मतलब दोनों मियाँ बीवी ने अपनी ही भी व्लॉगिंग कर रहे हैं। तो इधर मुझे लगता है लोगों को शक ना पड़े, तो जो है वो मियाँ बीवी बैठे हैं आराम से, तो वो अपने ससुराल चला गया बीवी को लेके। वहाँ जो उसने खातर तवाज़ा आज की है ना ऑडियंस की, उस पर भी करेंगे बात, वो भी फ़ियाज़ है। फिर तो ज़रा मैं ये बात कर लूँ कि इनकी अम्मी जान को मैंने शॉपिंग करते देखा है हुमैरा के साथ, और जब ये दोनों मियाँ बीवी गए हैं तो उसके बाद उस वक्त रास्ते में इनको हुमैरा मिली है, जहाँ हुमैरा पिछले सीट पे बैठी है और वो दोनों मियाँ बीवी आगे बैठे हैं। फिर हुमैरा उतरी है, हुमैरा ने मुझे लगता है फ्रूट श्रूट लिया है और चीज़ें वगैरह लेके फिर थोड़ी देर बाद मैंने देखा तो हुमैरा फिर गायब। पता नहीं हुमैरा अब किस जगह पे उतरी है। तो अम्मी तो मैंने इनकी नहीं देखी, अगर अम्मी हो तो दायरे माँ को तो फ़ियाज़ आगे बिठाता और बनता भी है। माँ को अल्लाह ताला सलामत रखे, ज़िंदगी दे, तंदुरुस्ती दे,
تو زیادہ جو لوگ ہوتے ہیں وہ اپنی ماں کو گاڑی میں اپنے ساتھ آگے ہی بٹھاتے ہیں، لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ پاک ولیج والے جیسے جو بیویوں کو گلے میں دوپٹے ڈال کے اور دوپٹے سروں سے اتروا کے جب جاتے ہیں پھر وہ ماں کو بیچاریوں کو پیچھے لگاتے ہیں اور بیویوں کو آگے فرنٹ سیٹ پہ ساتھ بٹھاتے ہیں۔ لیکن نہیں، میں نے دیکھا جو فیاض ہے نا، فیاض ہے، عباس ہے، کوئی بھی ان میں سے ہے نا، تو وہ اپنی امی جان کو اپنی فرنٹ سیٹ پہ بٹھا کے لے کے جاتے ہیں۔ دیکھیں جو بات کسی کی اپریشیٹ کرنے والی ہوتی ہے اس کو ہم کرتے ہیں، ہماری کیا دشمنی ہے۔ باقی جی پھر آج اس نے کی ہے کافی خطر توازہ، جو کہ بہنیں آ کے اس کی بیوی کو مطلب کہ کہہ رہی ہیں، ٹارچر کر رہی ہیں یا کہہ رہی ہیں جی یہ سماریہ جب نندے آتی ہے یہ بیمار ہو جاتی ہے، آرام فرمانا شروع ہو جاتی ہے یہ وہ۔ تو اس نے پھر کہا کہ وہ ہماری بہنیں ہیں، ہمارے گھر خالی ہو جاتا ہے، ہم اپنی بہنوں کو خود بلاتے ہیں اور ہمیں یہ ہوتا ہے کہ اگر اکٹھی نہیں آ رہی تو ایک ایک کر کے آئیں کہ ہمارے گھر میں رونق لگی رہے۔ تو آپ لوگوں نے کہا کہ جب وہ جائے گی تو ٹھیک ہو جائے گی، تو وہ ٹھیک تو نہیں ہوئی، وہ تو اب بھی بیمار ہے، اس کو ہاتھوں کی تکلیف ہے۔ تو کچھ بہنیں مشورہ بھی دے رہی تھی ایسے کرے، ٹھنڈی چیزیں کھائے پیے۔ تو مجھے لگتا ہے اللہ پاک کی کرم نوازی ہے۔ جب ہوتا ہے نا، کچھ عورتیں جو ہوتی ہیں نا ان کا جب پریگننسی کے دوران کچھ بھی تکلیف ہوتی ہے تو وہ 9 ماہ چلتی ہے، اس کے بعد جیسے اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی ہوتی ہے، عورتیں بچہ پیدا ہوتا ہے، فارغ ہوتی ہے، تو وہ بیماری بھی ختم ہو جاتی ہے۔ یہ ہماری آزمائی ہوئی چیزیں، ایسا ہی کوئی سین ہو، کیونکہ یہ تو 9 منتھ کا کام ہوتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، بعد میں جو عورت ہوتی ہے وہ ماشاءاللہ سے بالکل فٹ فاٹ ہو جاتی ہے۔ تو اس کا بھی ایسا سین ہو، بعد میں ٹھیک ہو جائے گی۔ اگر خدا نہ خواستہ وہ کوئی پرانی بیماری ہے پھر وہ تھوڑا پرابلمز ہے بندے کی، کیونکہ آگے چھوٹے سے بچے کو لے کے چلنا، پھر بچے کو دیکھنا، گھر کو دیکھنا۔ تو دیکھ لینا کل بھی اس کی طبیعت خراب تھی، تو پھر اس کی پھپھو تھی نا، ظاہر ہے کوئی بھی انسان ہے، ساس ہے یا نند ہے یا بہو ہے، تو جس میں انسانیت زندہ ہے نا، چاہے وہ غیر ہے، تو وہ دیکھتا ہے کتنے چار ہی تو گھر میں بندے ہیں۔ تو یہ فیاض کی بات صحیح ہے، کیونکہ وہ بھرے گھر سے گیا تھا، تو اس وجہ سے نا اس کی کوشش ہوتی ہے کہ، اور ہے بھی سب سے چھوٹا، ظاہر بہنوں کا زیادہ پیار اس کو ہی ملا ہوگا، تو اس کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ ساری بہنیں آئیں۔ اور ظاہر ہے جس بندے نے، بچے نے ماں باپ کو چوز کیا ہوتا ہے نا، اس کو بہت پتہ ہوتا ہے کہ جہاں ماں باپ ہوگا نا وہیں بہنیں آئیں گی۔ آپ کو پتہ ہے ماں باپ سلامت ہونا، جب تک آپ کو ماں یا باپ نہ نظر آئے تو وہ گھر لگتا ہے خالی خالی ہے۔ تو یہ تو اس کو پتہ ہی تھا، اگر وہ اپنے باپ کا حصہ یا ماں کا چینل سارا کچھ سنبھال رہا تھا نا، تو اس کو یہ بھی پتہ تھا کہ جب کوئی مہمانداری ہوگی تو وہ بھی سارا کچھ میرے پاس ہی آئے گا۔ اور بات وہی جو کی ہے اپنی نے، حمیرہ نے، کہ جب ہم جاتے ہیں نا ہم اپنی بھابھیوں کے سروں پہ چڑھ کے نہیں بیٹھتے، اور حمیرہ زیادہ کوکنگ کرتی ہے، اگر وہ اپنے گھر میں جس طرح کرتی ہے نا تو وہ ادھر آ کے بھی کھانا زیادہ تر وہی بناتی ہے۔ تو باقی جب ایک وقت پہ کھانا بنتا ہے نا، تو میرے خیال میں لکڑیوں پہ جب بندہ بناتا ہے نا کھانا، وہ سوچتا ہے کہ ہم 2 وقت کا ایک ٹائم ہی بنا لے۔ تو آپ کو پتہ ہے ادھر جب بھی تھا، اگر بناتی ہے تو میوش پوری فیملی کا بناتی ہے، آسیہ پوری فیملی کا بناتی ہے، اور ادھر تو پھر ماں کا گھر تو ماں کا ہی ہے۔ اب وہ الگ الگ ہو گئے ہیں بھائی، تو یہ ہے نا، یا تو دن ڈیوائیڈ ہوا کرے نا کہ بیٹی کتنے دن آئی ہے، تو پھر وہ ایک دن اتنے دن فیاض کے گھر، اتنے دن اس کے گھر جو ہے عباس کے گھر، اور اتنے دن وہ جو ہے پنجابی ویر ان کے گھروں میں۔ لیکن جی زیادہ ہوتا ہے کہ بچیاں جو رہتی ماؤں کے گھروں میں ہیں، اور جو بہن بھائی ہوتے ہیں جو ساتھ رہتے ہیں، تو وہ پھر ایک ایک دن کا کھانا دے دیتے کہ چلو جی بہنوں کا۔ ویسے تو ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے جب میوش وہ آتے ہیں تو وہ تو نہیں، وہ علوی حمیرہ تو وہ تو رہتے ہیں زیادہ میوش کے پاس، ظاہر ہے اس کے ڈبل رشتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں نا، جب آپ پھر بندے کو اتنا ٹارگٹ کرتے ہیں نا، میری تو یہ کوشش ہوتی ہے حتی الامکان کہ میں کسی کو غلط جواب نہ دوں، لیکن آپ لوگ پھر ہمیں اتنا ٹارگٹ کرتے ہیں، لیکن کوئی فرق نہیں پڑتا۔ دیکھیں جس کا جو چینل ہے نا، اس نے اس کیٹیگری کے حساب سے کام کرنا ہی کرنا ہے۔ تو یہ اب دیکھیں نا، جا کے پہلے آپ منع کیا کریں نا یوٹیوب والوں کو، جنہوں نے یہ ایک دیا ہے یہاں ایک مطلب کہ کنٹینٹ دیا ہوا، تو لوگوں نے ریئیکشن چینل بنائے۔ ایک ریئیکشن رجب پٹ پہ اتنا ریئیکشن ہے میں بتا نہیں سکتی۔ ماں صفدر کا جو آج چل رہا ہے، اس نے جو ہمارے مطلب کہ یہ 9ویں 10ویں کے بارے میں ایک بات کی ہے، تو اس پہ بھی ایکشن لیا گیا۔ دیکھیں تو جب اس طرح کا کوئی کرے گا نا، تو چاہے بلاگنگ کرنے والا ہے، بلاگر ہے یا جو بھی ہے، تو پھر پکڑے جاتے ہیں نا۔ تو کون ان کو کبھی آج تک کسی نے روکا ہے کہ ان پہ کیوں ریئیکشن بنتے ہیں؟ نہیں، ریئیکشن جب حکومتی لیول پہ، سیاست دانوں پہ، ایکٹرز پہ تو بنتے رہتے ہیں۔ تو آپ آ جاتے ہیں اس طرح، جس طرح بچے ہیں معصوم ہیں، آپ کو پتہ ہی کوئی نہیں ہے کہ ان کو جب غصہ لگتا ہے نا تو وہ بناتے ہیں نا۔ ادھر حمیرہ کے اسلم ویر نے اپنے چینل پہ انگلیاں دکھا کے آج ویڈیو بنائی ہوئی تھی، کل اس نے بنایا تھا ہن سن کے جائیں
تو مطلب کتنا وہ دونوں میاں بیوی بولے ہیں. اگر کوئی ریئیکشن پہ بات کرتا ہے یا پھر کمنٹوں پہ بات کرتے ہیں نا تو پھر جن کا چینل ہوتا ہے وہ خود بات کر لیتے. اس وجہ سے نا میرا تو ریئیکشن ہلکا پھلکا ہوتا ہے. میں اب میری کوشش ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ میرا ولاگنگ چینل چل جائے. چلو $100-200 بھی آنا شروع ہو جائے. تو یہاں اتنی بچیاں کہتی نہیں آنٹی جان آپ نے ریئیکشن نہیں چھوڑنا, آپ کا ریئیکشن ایک صاف ستھرا ریئیکشن ہوتا ہے. تو دیکھیں نا, اچھا مجھے کسی نے کہا ہوتا ہے یہی دعائیں نماز پڑھ کے جی الحمدللہ انشاءاللہ تعالیٰ پنجتن پاک کے صدقے میں اللہ پاک کے قربان جائے جس نے نماز پڑھنے کی, روزہ رکھنے کی سعادت دی, اور اللہ تعالیٰ وہ قبول و منظور فرمایا. آمین. اللہ حافظ.